سب سے گزارش ہے جلد سے جلد پہنچیں سی بی سی، ان شاء اللہ تعالیٰ ڈیفینس کے رہنے والوں کو جلد ہی گڈ نیوز ملے گی۔ تو یہ سب اگر آپ آ کر پروٹیسٹ کریں گے، پورا من پروٹیسٹ، تو ہی یہ سب ممکن ہو سکے گا۔ لیکن تمام ڈی ایچ اے ریزیڈینٹس والوں سے گزارش ہے کہ آج ابھی سی بی سی پہنچیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کریں، سب فیملی کے ساتھ آئیں۔ بہت اور ریسنٹ لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں، بہت پرسکون احتجاج ہو رہا ہے۔ آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ آپ لوگ